Fikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah। इनको अपनी पहुंच में और अपनी जेब के करीब समझने लगते हैं तो फिर गुनाह ख़त्म नहीं होता। जब कुछ लोग अपने आप को कानून से बाला जानने लगते हैं, फिर कानून सिर्फ गरीबों, मजबूरों, ज़ेर दस्तों के लिए रह जाता है। नबी पाक अलैहिस्सलाम का वो फरमान संग मील की हैसियत रखता है, संग मील की। जब एक बहुत बड़े ख़ानदान की इस खातून ने चोरी की और कुछ लोग उनके सिफारशी बन के आए, तो एक संग मील, एक दस्तूर, एक जुमले में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने पूरी कायनात की सारी हकीकतें समेट के रख दी। फरमाया मुझसे सिफारिश न करो उस खातून के लिए, उस पर चोरी साबित हो गई। फरमाया अगर मेरी बेटी फातिमा, जिनका नाम लेते वक्त अदब से आंखें झुकती हैं, ज़ुबान अर्के गुलाब से वुज़ू करने को दिल चाहता है, कई दफ़ा धोएं तो फिर भी शर्म महसूस हो, इतना बड़ा नाम, इतना पाकीज़ा नाम। फरमाया महबूब ने मेरी फातिमा भी चोरी करती तो मैं उसके भी हाथ काट देता। गोया इतनी बड़ी बात हुजूर ने करके ये दरवाज़ा ही बंद कर दिया कि गुनाह पर अगर सज़ा नहीं मिलेगी तो जुर्म ख़त्म नहीं होगा। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सबसे पहला इंतज़ाम मुआशरे से गुनाह को ख़त्म करने के लिए ये किया कि गुनाहों पर सख्त सज़ाएं रखी। हुजूर रहमतल लिल आलमीन है, लेकिन मेरे महबूब ने अपने सामने लोगों को कोड़े मरवाए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी निगाहों के सामने लोगों को संसार करवाया, सज़ाएं दिलवाई। वो भी हुजूर की रहमत है, वो भी करम है। जड़ी बूटी अगर कट जाती है तो बाकी फसल का नफा होता है। तो सज़ा का ऐलान हुजूर ने किया, पहली बात। दूसरी बात यह कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन सारे असबाब से मना कर दिया जो गुनाह की तरफ लेकर के जाते। शरीयत इस्लामिया ने सिर्फ ये नहीं कहा कि शराब पीना हराम है, बल्कि शराब की तरफ जितने असबाब हैं, हुजूर ने फरमाया शराब बनाने वाला भी लानती है। सिर्फ पीने वाले की बात नहीं, बनाने वाला भी, खरीदने वाला भी, बेचने वाला भी, गवाह बनने वाला भी, उस सौदे को समझने वाला और उस पर राजी होने वाला भी, उसके लिए असबाब फराहम करने वाला भी। नबी पाक ने उन सारे असबाब को जो गुनाह की तरफ लेकर के जाते, अमल का रास्ता उस वक्त साफ होता है जब गुनाह का रास्ता बंद होता है। नबी पाक ने उन तमाम असबाब को रोक दिया। ये नहीं हुजूर ने सिर्फ फरमाया कि जिना करना ही बुरा है, फरमाया बुरी नजर से औरत को देखना भी बुरा है। फरमाया सिर्फ जिना उस मखसूस अमल ही का नाम नहीं है, बल्कि फरमाया कि कानों का भी जिना है, आंखों का भी जिना है, जुबान का भी जिना है। अगर तू गंदी गुफ्तगू करता है जिससे लोगों के दिलों में बुरे ख्यालात पैदा हों, तो नबी पाक ने उससे भी मना किया। फरमाया तेरी जुबान का जिना है। अगर तू गंदी चीज देखता है जिससे हिजान पैदा होता है, तो इससे भी हुजूर ने रोक दिया, ये तेरी आंख का जिना है। और तेरा कान अगर गंद सुनने के बाद उस गलाजत की तरफ, उस गुनाह की तरफ मायल होता है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे भी रोक दिया। तो गुनाह की तरफ जो असबाब लेकर के जाते हैं, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने तो मर्द औरत को इकट्ठा रहने से ही सिरे से मना कर दिया। फरमाया जहां मर्द और औरत तन्हा होते हैं वहां तीसरा शैतान होता है। पहली बात यह कि गुनाह खत्म करने के लिए हुजूर ने सख्त सजा का ऐलान फरमाया, कानून के मुताबिक उसे कड़ी सजा दी जाएगी, रियायत नहीं दी जाएगी। और फिर दूसरी बात यह कि मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलाम ने गुनाह की तरफ ले जाने वाले जितने रास्ते थे, उन सब रस्तों पर ही पाबंदी लगा दी। उन सब रस्तों पर ही वो लोग जो बड़े मुकद्दस बनते हैं, आए हैं ना मार्केट में ऐसे लोग जो कहते हैं कि ये तो शागिर्द है, ये तो मुरीदनी है, ये तो फलां है, यहाँ तो गुंजाइश है, ये तो बेटी जैसी है, ये तो बेटी की तरह है, ये तो मेरी बहनों की तरह। उन रस्तों पे भी हुजूर ने पाबंदी लगा दी। वो खातून, वो मुकद्दस और बासिफ्त और बापर्दा और बावकार खवातीन जो मोमिनों की माएँ हैं, इनको उम्महातुल मोमिनीन कहा जाता है, उन माँ के पास भी अगर एक नाबीना सहाबी आए तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया पर्दा कर लो। कहा या रसूलल्लाह ये तो नाबीना है, तो फरमाया तुम्हें तो नजर आ रहा है ना। तो हुजूर ने बैन कर दिया
پابند کر دیا. وہ رستے جو بن سکتے تھے، کوئی جس رستے سے گناہ کی طرف نکل سکتا تھا، میرے قریب محبوب کے تزکیے کا طریقہ یہ ہے کہ حضور نے ان ساری راہوں کو بند کر دیا. ان رستوں پر اللہ کے محبوب نے سخت پہرے بٹھا دیے کہ وہ اسباب ہی سارے ختم کر دیے جائیں جو انسان کو عمل کے رستے سے روک کر گناہ کے رستے کی طرف مبذول کرائیں. اور پھر تیسرا، اللہ کے حبیب نے ضمیر زندہ کیے، بیدار مغزی عطا فرمائی، ہمیں بتلایا کہ گناہ کو گناہ جانو. اس معاشرے میں اس وقت ایک بہت بڑی مصیبت یہ ہے اور ذہنوں کی بہت بڑی کمزوری یہ ہے کہ لوگ گناہ کو گناہ نہیں سمجھتے. لوگوں نے چغلی کرنے کا نام گپ شپ رکھ لیا، جھوٹ بولنے کا نام بہانہ رکھ لیا. لوگوں نے اب کسی رستے سے نکلنے کے لیے اس کا نام حکمت عملی طے کر لیا. اب ہم نے گناہوں کے نام بدل لیے. یہ احساس ہی نہیں رہا کہ میں گناہ کر رہا ہوں. گالی دینے والا جانتا ہی نہیں کہ کتنا بڑا گناہ ہے. غیبت کرنے والا یہ جانتا ہی نہیں کہ کس قدر سخت گناہ ہے. مردہ بھائی کا گوشت کھانا، مردہ اور بھائی اور گوشت کھا جانا، اس کا اتنا بڑا جرم غیبت کو قرار دیا گیا. لوگ اس کو گناہ ہی نہیں جانتے. نبی پاک علیہ السلام نے احساس پیدا کیا. ہمارے بزرگ مثال دیا کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ یہ احساس ہوتا ہے. آپ بڑا اچھا گوشت کھا رہے تھے، اچھا بھنا ہوا تھا، اور آپ نے جب پہلا لقمہ لگایا تو آپ کو اس کو لذت بھی آئی کہ گوشت بڑا اچھا خوبصورت ہے، اچھا تیار کیا گیا. لیکن کسی نے کان میں بتا دیا کہ صدقے کا ہے، زکوٰۃ کا ہے. اب پہلے لقمے میں لذت آئی تھی، لیکن وہ جب سنا نا کہ یہ تو زکوٰۃ کا ہے، تو میرا ہے نہیں، یہ تو صدقات کا ہے، واجبات صدقہ تھا، یہ تیرا حق ہی نہیں ہے. تو اب جب آپ اس کو دوبارہ منہ میں رکھتے ہیں تو اس کی لذت بدل جاتی. اب آپ کو وہ کیف نصیب نہیں ہو رہا جو پہلے اس کی لذت کا تھا. تو یہ کیا ہے؟ یہ آپ کے دل میں احساس پیدا ہو گیا کہ یہ ایک ضمیر نے یہ بات اندر سے آواز دی کہ یہ تیرے والا نہیں تھا. تو یہ کام کیا نبی پاک علیہ السلام، لوگوں کو بتلایا کہ گناہ گناہ ہوتا ہے، غلطی غلطی ہوتی ہے. اسی لیے لوگ خود بخود آ جاتے تھے. قبیلہ غامدیہ کی عورت خود بخود آئی تھی، کوئی اسے لینے نہیں گیا. وہ آ کے کھڑی ہوئی اور اس نے لفظ یہ ادا کیے، کہنے لگی آپ کبھی غور کریں نا کہ ایک عورت جس سے غلطی ہو گئی اور اس کے پیٹ میں ناجائز بچہ ہے، اس کو کسی نے درے مار کے منوایا نہیں ہے، بلکہ وہ خود آ گئی ہے اور آ کے کھڑی ہوئی اور کہتی پتہ کیا ہے؟ کہتی یا رسول اللہ میں ہلاک ہو گئی ہوں. حضور نے پوچھا تجھے کس نے ہلاک کیا؟ تو کہتی کیا؟ حضور میرے گناہ نے مجھے ہلاک کر دیا. یعنی میرا مال نہیں ڈوبا، میرا گھر پہ کسی نے قبضہ نہیں کر لیا، میں کوئی کسی شخص نے میری جائیداد نہیں ہڑپ لی. یہاں تو ہلاکت صرف یہی ہے نا کہ دولت چلی گئی. کہا حضور میں ہلاک ہو گئی. کس نے ہلاک کیا؟ میرے گناہ نے. کیا ہوا؟ حضور میرے پیٹ میں ناجائز بچہ ہے، مجھے میرے گناہ کو پاک کر دیا جائے. یہ وہ ضمیر ہیں جو حضور نے بیدار کیے. تو محبوب نے فرمایا واپس جا، جب بچہ پیدا ہو جائے تو تب آنا. شارحین نے لکھا ہے 8 ماہ کے بعد آئی، پھول سا بیٹا لائی. حضور بچہ پیدا ہو گیا، میرے گناہ نے مجھے ہلاک کر دیا، یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیں. تو میرے محبوب پاک علیہ السلام نے فرمایا واپس جا، جب یہ روٹی کھانے لگے تو تب آنا. شارحین کہتے ہیں گویا حضور فرما رہے تھے کہ غلطی تیری ہے، تیرے بچے کی تو نہیں ہے نا. 2 سال کے بعد آئی، بچے کے ہاتھ میں روٹی کا لقمہ. اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں تڑپ کے روئی، عرض کرنے لگی حضور میں ساری رات سو نہیں پاتی، یہ میرا گناہ مجھے بیدار رکھتا ہے. یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیں، اگر اسی حالت میں چلی گئی تو میں اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گی. یا رسول اللہ میرے اوپر رحمت کی نظر ہو، میں ہلاک ہو گئی. یہ ضمیروں کی بیداری ہے. وہ جو 8 ماہ اسے بھیجا تھا تو 2 سپاہی ساتھ نہیں رکھے تھے کہ کہیں دوڑ نہ جائے، بھاگ نہ جائے. جو 2 سال بچہ پالتی رہی تو جیل میں نہیں رکھا تھا اسے. اس کا ضمیر زندہ کر دیا نبی پاک، بیدار کر دیا حضور علیہ السلام. یہ میرے محبوب کا فرمان کہ ما حاک فی صدرک، گناہ وہ ہے جو تیرے سینے میں کٹ کے. میرے عزیزو، نبی کریم علیہ السلام کے پاس آئی. حضور نے فرمایا اسے لے جاؤ، سنسار کر دو. صحابہ کہتے ہیں اسے پتھر لگے، پھر اس کی روح پرواز کر گئی. یہاں تک تو اس کی توبہ تھی. پھر رحمت للعالمین نبی نے فرمایا صحابیات سے کہ اسے اٹھاؤ، غسل بھی دو اور کفن بھی پہناؤ. غسل دیا، جب کفن پہنایا
تو میرے محبوب پاک علیہ السلام نے، حضرت انس کہتے ہیں حیران تو اس وقت ہوئے جب مصطفیٰ کریم نے فرمایا صفیں بناؤ، میں خود جنازہ پڑھاؤں گا، میں جنازہ پڑھاؤں گا، میں رحمت للعالمین نبی خود نماز جنازہ کی امامت کروں گا۔ جن کے جنازے کی امامت پر اللہ رحمتوں کی برکھا برسا دیتا ہے، تو محبوب پاک علیہ السلام نے جنازہ پڑھایا۔ ایک صحابی نے کہا حضور اس کا جس نے ناجائز بچہ جنا آپ نے جنازہ پڑھایا، اس کا جنازہ؟ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم نے گناہ دیکھا ہے، توبہ نہیں دیکھی؟ تم نے اس کا احساس نہیں دیکھا؟ وہ کس درد سے آئی، کس ذوق سے توبہ کی؟ اور میرے محبوب نے انعام دیا، کیونکہ اس کا ضمیر زندہ تھا نا، اس کو انعام دیا۔ فرمایا اس نے تو ایسی اعلیٰ توبہ کی ہے کہ اگر میں اپنی ساری امت میں بانٹ دوں تو اللہ سب کی بخشش فرما دے گا۔